ایک تو سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر ملک غداری کے الزامات لگتے ہیں ان لوگوں پر جو آئین کے اندر دستور کے نیچے اپنے آئینی حقوق مانگ رہے ہیں. آپ ہمیں بتائیے ہمارا کون سا مطالبہ جو ہے وہ غیر قانونی ہے یا اس آئین کے خلاف ہے. ہم اگر جلسہ کرتے ہیں تو آپ کا آرٹیکل 16 کہتا ہے کہ آپ جلسہ کر سکتے ہیں, پبلک میٹنگ پیسفل کر سکتے ہیں, اور ہمارے سارے پبلک میٹنگز جو ہے وہ پیسفل رہے ہیں ہمیشہ. دوسری جو اہم بات ہے وہ آپ کا آرٹیکل 10 اور 10 اے کہتا ہے کہ آپ فیئر ٹرائل کا حق ہر کسی کو دے سکتے ہیں. تو آپ ہم مسنگ پرسن کی بات کرتے ہیں, ان سے فیئر ٹرائل کی بات کرتے ہیں, تو یہ آئینی ہے. تیسرا ہم کہتے ہیں کہ لینڈ مائنز ہٹانے چاہیے, تو آپ کا قانون کہتا ہے کہ ہر شہری کو پرامن زندگی گزارنے کا اور اس کی زندگی کا حق ہے سب سے پہلے. تو جتنے پاکستان نے جو انٹرنیشنل چارٹرز ہیں ہیومن رائٹس کے, انسانی حقوق کے, ان پہ سائن کیے ہیں, یا پاکستان کا جو اپنا آئین ہے اس میں جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے نیچے ہم اپنے حقوق مانگتے ہیں. دوسرا جو سب سے اہم بات ہے, جو لاجیکل بات ہے, وہ یہ ہے کہ کبھی بھی کوئی غدار بندہ آئین کو مانتا نہیں ہے. ہم تو بار بار کہتے ہیں کہ آئین کے نیچے ہمیں حقوق دیں, مگر پاکستان کا بدقسمتی سے المیہ رہا ہے کہ جو بندہ آئین کو مان کر اس کے نیچے اپنے حقوق مانگتا ہے وہ غدار کہلاتا ہے, اور جو آئین کو توڑتا ہے اس کو معاف کر دیا جاتا ہے اور وہ کہیں بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. اس ملک میں آپ اگر عام شہری ہیں, سویلین ہیں, اور اپنے حقوق مانگتے ہیں تو آپ غدار ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ کسی ادارے میں ہیں اور آپ آئین بھی توڑتے ہیں تو آپ کو کچھ نہیں کہا جا سکتا. تو میرا خیال ہے غداری کا تو الزام سرسرے سے کوئی اس کی منطق, کوئی لاجک ہی نہیں بنتی. دوسری اہم بات, ہم یہاں موجود ہیں, اس ملک کے شہری ہیں, اور یہاں پہ ایک بڑی قوم یعنی پشتون قوم کا حصہ ہیں, اور اس یہ ملک ایک فیڈریشن ہے, اور کسی بھی فیڈریشن میں کوئی بھی قوم ہو اس کو اتنے ہی حقوق ملنے چاہیے جتنے باقی قوموں کو ملتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم اسی فیڈریشن کے احترام میں اس ریاست کو کہتے ہیں کہ اس فیڈریشن کا احترام کریں اور ہمیں ہمارے حقوق دیں. پھر اس کے جو ہمارا 12 تاریخ کا جو جلسہ ہے اس کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گی, دیکھیں جی, ہمارے پورے ملک میں جہاں جہاں جلسے ہوئے ہیں, چاہے وہ پھر سندھ میں ہوئے ہوں, چاہے بلوچستان میں ہوئے ہوں, چاہے پختونخوا میں ہوئے ہوں, ہم ہمیشہ آئین کی پاسداری کرتے ہیں, ہم ہمیشہ این او سی لیتے ہیں اپنے جلسہ گاہ کی, ہم ہمیشہ آئینی حقوق کی ڈیمانڈ کرتے ہیں, اور ہم ہمیشہ اس ملک کے آئین کی احترام اور قدر کرتے ہیں. پھر ہم یہاں اس ملک میں جمہوری, آئینی اور وفاقی ریاست کو بنانے میں مدد کر رہے ہیں اس ریاست کی. ہم کہیں نہیں جا رہے, ہم بالکل سامنے ہیں. اگر کوئی یہ اس طرح کے الزامات لگاتا ہے تو یہ پاکستان کی تاریخ کا حصہ رہے ہیں. یہاں پر جس نے, جس قوم نے, جس بندے نے, یا جس بھی لوگوں نے, یا کسی بھی سیاسی پارٹی نے حقوق کی بات کی ہے اور غلط پالیسیوں پہ آواز اٹھائی ہے تو اس کو غدار کہا گیا ہے. تو میرے خیال میں اس سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور دوسرا, ہم کہیں بھاگے نہیں جا رہے, ہم سامنے ہیں, ہمارے سارے کام سامنے ہیں. اگر کوئی بات ہے تو منطق اور لاجک سے اس کو ثابت کرنا چاہیے, نہ کہ الزامات لگائے جائیں.